ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. اور تم بے سمجھوں کو اپنے یا ان کے مال سپرد نہ کرو جنہیں اللہ نے تمہاری معیشت کی استواری کا سبب بنایا ہے، ہاں انہیں اس میں سے کھلاتے رہو اور پہناتے رہو اور ان سے بھلائی کی بات کیا کرو. اینڈ ڈو ناٹ انٹرسٹ ٹو دا مینٹلی ڈیفیشنٹ یور آر دیئر ایسٹس which Allah has made a means of stability for your economy. However, feed them out of it and clothe them and say to them good and nice words.